أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہر قسم کی تعریف توصیف بڑائی کبریائی پاکیزگی بزرگی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا مالک رازق حاکم اور معبود برحق ہے جس رب ذوالجلال والاکرام نے اپنی عبادت کے لیے اپنے ذکر و اذکار کے لیے اپنے گھروں کو آباد کرنے کا اہل ایمان کو حکم دیا اور اپنے بندوں کو اپنے سے قریب کرنے کے لیے نماز کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو قریب کرنے کا ایک ذریعہ مساجد کو بنایا۔ لا کہا درود و سلام ہو حضرات انبیاء علیہ السلام پر، خصوصیت کے ساتھ رحمت للعالمین سید المرسلین امام الانبیاء شافع محشر ساق کوثر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کی ذات گرامی کے ذریعے ہمیں اور آپ کو مساجد کے آداب، مساجد کے فضائل، مساجد کا مقام اور اس کے آباد کرنے اور اس کے آباد کرنے والوں کے درجات کے تعلق سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات ہمیں اور آپ تک پہنچی، اور جس نبی آخر الزمان علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ مکرمہ سے ہجرت فرمایا اور مدینہ منورہ میں داخل ہوا تو سب سے پہلا کام اپنے گھر سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کے بنانے کی فکر کری اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کو آباد اور شاباد کرنے کی تگو دو میں لگا۔ ایسے نبی پر لا کہا درود و سلام ہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ محترم بزرگو، نوجوان بھائیو، پردہ نشین اسلامی مائیں اور بہنیں اور معصوم بچوں، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آج آپ کے سامنے خطبہ جمعہ کے عنوان کے تحت سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 144 کی تلاوت اور سورۃ الفیل کی تلاوت کی۔ ان اور دیگر آیات کریمہ کی روشنی میں انشاءاللہ المستعان آج کا خطبہ جمعہ کا جو عنوان ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، مساجد کو گرانے والے اللہ کے عذاب سے غافل نہ رہیں۔ عنوان ہے مساجد کو گرانے والے اللہ کے عذاب سے غافل نہ رہیں۔ عجیب عنوان ہے حضرات۔ اللہ تبارک و تعالی اس سرزمین پر، سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اس سرزمین کے ان حصوں کو اپنے پاس پسندیدہ قرار دیا۔ اللہ تبارک و تعالی زمین کے جن حصوں سے محبت کرتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا احب البلاد الی اللہ مساجدہا، زمین کے اوپر سب سے پسندیدہ جگہیں، زمین کے اوپر سب سے زیادہ محبوب ترین جگہیں اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک جو ہے وہ مساجد ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہیں۔ وَأَبْغَضُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ أَسْوَاقُهَا، اس سرزمین کے اوپر سب سے زیادہ مبغوض ترین جو جگہیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناپسندیدہ جو جگہ ہے وہ ہے اسواق، یعنی بازار ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ زمین کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبوب ترین جو جگہ ہے وہ مسجدوں کی جگہ ہے، وہ مساجد ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مساجد کے بارے میں قرآن کریم کے اندر مختلف مقامات پر ذکر کیا، سورۃ الجن کے اندر، سورہ بقرہ کے اندر، سورہ توبہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے مساجد کے تعلق سے ذکر کرتے ہوئے کہا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، کہ دیکھو مسجدیں یہ اللہ کے لیے ہیں۔ کہیں اللہ تبارک و تعالی نے مساجد اللہ کہا، یعنی مساجد اللہ کے لیے ہیں، اللہ کی ملکیت ہے، اللہ کے گھر ہیں، اللہ کی سجدہ کرنے کی جگہ ہیں۔ کہیں اللہ تبارک و تعالی نے مسجدوں کو اپنے نام کے ساتھ جوڑا؟
مسجد کی عظمت کے لیے، مساجد کی عظمت کے لیے، مساجد کے مقام و مرتبے کے لیے جاننے کے لیے بس اتنا کافی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنا نام ان گھروں کے ساتھ جوڑ دیا۔ کہا اللہ نے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، کہ بے شک مسجدیں اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہیں۔ جن مساجد کی نسبت، مسجد کی نسبت جس وقت اللہ تبارک و تعالی کے لفظ، اللہ تبارک و تعالی کے نام کے ساتھ جڑ گئی، بس ہے کہ ان مساجد کے مقام کو سمجھنے کے لیے کافی ہے۔ جیسا کہ ہم اور آپ جانتے ہیں کعبۃ اللہ کہتے ہیں، بیت اللہ کہتے ہیں، تو کعبۃ اللہ کی، بیت اللہ کی عظمت جن اسباب کی وجہ سے بڑھ کر ہے، ان میں سے سب سے اہم ترین سبب یہ ہے کہ اس کا نام اللہ تبارک و تعالی نے بیت اللہ قرار دیا، یعنی اللہ کا گھر قرار دیا۔ حضرات، مساجد یہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت گاہیں ہیں، جہاں انسان رب کائنات کو اپنا خالق، اپنا مالک، اپنا معبود، اپنا سب کچھ سمجھتے ہوئے رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، رب کے سامنے رکوع کرتا ہے، رب کے سامنے اپنی مقدس پیشانی کو جھکاتے ہوئے سجدہ ریز ہوتا ہے، اور سجدے کی حالت میں اپنے رب سے قربت اختیار کرتا ہے۔ جس جگہ پر بندے مومن کھڑے ہو کر رب العالمین سے گفتگو کرتا ہے، جہاں رب العالمین کی تلاوت، رب العالمین کے کلام کی تلاوت کی جاتی ہے، جہاں ذکر اللہ کیا جاتا ہے، جہاں اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح بیان کی جاتی ہے، جہاں اللہ تبارک و تعالی کی تعریف بیان کی جاتی ہے، جہاں کلام اللہ کا ورد و کلام اللہ کا درس ہوتا ہے، جہاں احادیث رسول علیہ السلام کی تعلیمات دی جاتی ہیں، یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالی کے گھر ہیں، یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالی کے گھر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے مساجد کے بارے میں بیان فرمایا کہ مسجدیں آباد کرنے کا نام، مسجدیں آباد کون کرتے ہیں، مسجدیں تعمیر کون کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ التوبہ کے اندر اہل ایمان کی صفات بتائی، مسجدیں آباد کرنے والوں کی صفات بتائی، مسجدیں آباد کرنے والوں کے اوصاف بتائے۔ اللہ نے کہا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزکاة ولم یخش الا اللہ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین۔ یہ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 18 ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے مسجدوں کو آباد کرنے والوں کے اس کے اندر چند اوصاف بیان کیا۔ اللہ نے کہا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ، بے شک مسجدوں کو وہ لوگ آباد کرتے ہیں، مسجدوں کو وہ لوگ شاداب کرتے ہیں، مسجدوں کو وہ لوگ بنواتے ہیں، مسجدوں کی رکھوالی وہ لوگ کرتے ہیں جن کے اندر یہ صفات پائے جاتے ہیں۔ من آمن باللہ، جو اللہ کی ذات پر ایمان لے آتے ہیں، من آمن باللہ والیوم الآخر، اور یوم آخرت پر ایمان لے آتے ہیں، وَأَقَامَ الصَّلَاةَ، ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ان مساجد کے اندر ہونے والے اعمال میں سے پہلے عمل کا تذکرہ کرتے ہوئے بیان فرمایا وَأَقَامَ الصَّلَاةَ، نماز کو قائم کرتے ہیں، وَآتَ الزَّكَاةَ، اور زکات کو ادا کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد کہا وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ، وہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی خشیت اور کسی اور سے وہ ڈرتے نہیں ہے۔ اور اللہ نے کہا فَعَسَى أُولَئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ، قریب ہے کہ جن کے اندر یہ اوصاف پائے جاتے ہیں، جن کے اندر یہ کیٹیگریز پائے جاتے ہیں، جن کے اندر یہ کوالٹیز پائے جاتے ہیں، قریب ہے کہ وہ ہدایت یافتہ ہوں گے۔ میرے بھائیوں، حاضرین جمعہ، اس آیت کریمہ کے ذریعے میں آپ کے سامنے یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ، اقامت الصلاۃ، ایتاء الزکاۃ کے ان چاروں اوصاف کا تذکرہ کرنے کے ساتھ کہا کہ ان کے ان چاروں اوصاف جن کے اندر پائے جاتے ہیں، یہی لوگ مساجد کو آباد کرتے ہیں۔ اس کے برعکس، جن کا ایمان اللہ کی ذات پر نہیں ہوتا ہے، جن کا ایمان آخرت پر نہیں ہوتا ہے، جو نمازوں کو نماز کے انداز میں ادا نہیں کرتے ہیں، زکات کو زکات کے انداز میں ادا نہیں کرتے ہیں، اور وہ اللہ کے علاوہ ہر ایک کا ڈر اور خوف لیے پھرتے ہیں، ایسے لوگ مساجد کو آباد کرنے والے نہیں ہوتے ہیں۔ حضرات، مسجدیں جیسا کہ میں نے کہا، یہ اللہ کی ملکیت ہے، یہ اللہ کے گھر ہیں۔ جس دن کسی بھی جگہ مسجد کے نام سے جگہ لی جاتی ہے،
اور مسجد کی تعمیر رکھی جاتی ہے, مسجد کا سنگ بنیاد رکھا جاتا ہے اور مسجد کے نام سے نام رکھا جاتا ہے, اس دن سے لے اس دن کے بعد سے اس زمین کا نام, اس زمین کو وہ زمین کا حصہ اور وہ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت ہو جاتی ہے. چاہے وہ کسی کی بھی دی ہو, چاہے وہ کسی کا بھی تعاون ہو, چاہے بنانے والا کوئی بھی ہو, چاہے نگرانی کرنے والا کوئی بھی ہو, لیکن وہ مسجد اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت ہو جاتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کا حکم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا طہر بیتیا, کہ اے ابراہیم یاد رکھو یہ جو گھر تم نے تعمیر کیا ہے وہ گھر میرا گھر ہے, بیتی میرا گھر ہے, للطائفین والعاکفین والرکع السجود, کہ اے ابراہیم تم میرے گھر کو پاک اور صاف کرو رکوع کرنے والوں کے لیے, سجدہ کرنے والوں کے لیے, قیام کرنے والوں کے لیے, طواف کرنے والوں کے لیے, اعتکاف کرنے والوں کے لیے. اللہ تبارک و تعالی نے کعبۃ اللہ کے تعلق سے کہا کہ یہ میرا گھر ہے, مسجد اللہ تبارک و تعالی کے گھر ہے, مسجد اللہ تبارک و تعالی کے گھر ہیں. میرے بھائیوں وقت نہیں ہے کہ میں آپ کے سامنے اور بھی باتیں بتاتا چلوں, لیکن اشارتاً کنایتاً آج میں آپ کے سامنے جن حالات کا تذکرہ کرنے کے لیے یا ایک ایسے واقعے کو آپ کے سامنے ذکر کرنے کے لیے اس عنوان کا انتخاب کیا ہے, تاکہ ہمیں اور آپ کو اس واقعے کے ذریعے اللہ کے گھر کی عظمت, اللہ کے گھر کی عظمت اپنے دلوں کے اندر جاگوزی کرے اور آنے والی نسل کے دلوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں کی عظمت کو اجاگر کرے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان گھروں کے ساتھ بے حرمتی کرنے پر اللہ کے کیسے کیسے عذابات آ سکتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے ذلیل اور رسوا کر سکتا ہے. ان گھنونے عذابات سے بھی ہمیں اور آپ کو ڈرتا ہے ڈر اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. میرے بھائیو مساجد کا مقام یہ ہے, مساجد کا مقام یہ ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جس کو طبرانی نے روایت کیا اور حیثمی رحمہ اللہ نے اس کے رجال کو ثقہ کہا یعنی معتبر کہا, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں المساجد بیت اللہ, المساجد بیت اللہ فی الارض, کہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہیں زمین پر, مساجد زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہیں, بیوت اللہ کہا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اور آگے کہا تضیع لأہل السماء, کہ جس طرح آسمان پر رہنے والی مخلوق کے لیے زمین کے اوپر یہ بسنے والی مسجدیں آسمان پر رہنے والوں کے لیے اسی طرح روشنی پہنچاتی ہیں جس طرح زمین پر رہنے والوں کے لیے آسمان کے ستارے روشنی پہنچاتے ہیں, جس طرح زمین پر رہنے والا انسان آسمان کے ستاروں کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے, اس کی روشنی کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے, اس کی روشنی میں سفر طے کرتا ہے, اسی طرح آسمان پر رہنے والی اللہ کی مخلوق زمین پر رہنے والے ان مساجد کے ذریعے روشنی حاصل کرتے ہیں یعنی روشنی کے مینار ہیں. حضرات مساجد کا تعمیر کرنا, اس کو آباد کرنا نہ صرف اہل ایمان کی صفت ہے بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا بڑا اجر و ثواب بھی بتایا, اس کا بڑا اجر و ثواب بھی بتایا. ہم اور آپ مساجد کے تعمیر کے وقت اعلان میں سنتے ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں من بنا مسجداً بنا اللہ له بیتاً فی الجنہ, کہ جو آدمی زمین پر اللہ کے لیے گھر بناتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں محل تیار کرتا ہے, جنت میں گھر بنواتا ہے. اللہ اکبر, جو انسان اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی دی ہوئی دولت, اللہ تعالیٰ ہی کی دی ہوئی زمین پر اسی کا گھر بناتا ہے, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کا اجر و ثواب بتاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ بن اللہ له بیتاً فی الجنہ, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں اس کے لیے گھر بنائے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مساجد کے آداب, مساجد کے صاف صفائی کا خیال رکھتے ہوئے آپ نے فرمایا میری امت کے اعمال میرے سامنے پیش کیے گئے, میری امت کے اعمال میں نے اس عمل کو بھی دیکھا جو کہ کسی بندے مومن نے مسجد میں پڑے ہوئے تنگے کو بھی اٹھایا تھا, مسجد میں پڑے ہوئے تنگے کو اٹھایا ہوا ثواب بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پیش کیا گیا. معلوم یہ ہوا کہ مساجد کی صفائی کا خیال رکھنا یہ اہل ایمان کی صفت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی کے اندر دیکھتے ہیں ایک مرتبہ کہ کسی نے تھوک دیا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھ کر بڑا ناگوار گزرا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خاتون آئی صاف کر دی اور خوشبو لگا دی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی ختم ہو گئی. ہم اور آپ جانتے ہیں
ہے مشہور واقعہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں ایک بدو آتا ہے اور پیشاب کر دیتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اس کے ساتھ کیا کیا آپ جانتے ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں کہا کہ جاؤ پانی بہا دو پھر بدو کو بلایا اور آپ نے کہا دیکھو بھائی مسجدیں گندی کرنے کی جگہ نہیں یہاں ذکر اللہ کی جگہ ہے یہاں اللہ کی عبادت کرنے کی جگہ ہے معلوم یہ ہوا کہ مسجدوں کے آداب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی مسجدوں کے فضائل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا مسجدوں کے آداب کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک خیال رکھا کہ آپ نے کہا کہ دیکھو تم نماز کو آ رہے ہو تو کچا لہسن کھا کر مت آنا کیونکہ تمہاری وجہ سے کسی اور کو تکلیف نہ ہو معلوم یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹی چھوٹی سے بڑی بات کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مساجد کے ساتھ خیال رکھا میرے بھائیوں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مساجد کے تعلق سے اس قدر فضائل اور مسائل ذکر کیا اس کے آداب کا ذکر کیا اس کے اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بنانے والوں کا اوصاف ذکر کیا لیکن چلیے چلتے ہیں میں نے اپنے خطبہ جمعہ کی ابتدا کی تھی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 144 سے کی تھی اللہ تبارک و تعالی نے کہا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ إِلَّا خَائِفِينَ کہ اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے کہا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ اللہ تبارک و تعالی کی نگاہ میں وہ آدمی بڑا ظالم ہے جو اللہ تبارک و تعالی کے گھروں میں مساجد اللہ کہا یہاں اللہ نے مسجدوں کی نسبت اپنے نام کے ساتھ کی ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ کہ مساجد اللہ یعنی اللہ کے گھروں کے ساتھ ظلم کرنے والا اللہ کے گھروں سے روکنے والا اللہ کے گھروں میں اس کے ذکر ہونے سے روکنے والا اور وہ سعاد کی قرب یہا اور اس کے مسماری کا اس کے ڈھانے کا اس کے انہدام کرنے کا اس کے خراب کرنے کا اس کے گرانے کا سوچنے والا اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یہ لوگ تو ایسے ہیں یہ لوگوں کا معاملہ تو ایسا ہے کہ ان یدخلوها الا خائفین کہ ان کو چاہیے کہ وہ ڈرتے ہوئے لرستے ہوئے اس کے اندر داخل ہو جائے جن کے دل و دماغ کے اندر یہ بات آئی ہو کہ وہ مسجدوں کو گرائیں یا مسجدوں کو اٹھائیں یا مسجدوں کے تعلق سے غلط سوچ بھی اگر ان کے اندر پنپ رہی ہے تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ نے کہا کہ قریب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں ہلاک اور برباد کر دے گا اللہ نے کہا لہم فی الدنیا خزیون ولہم فی الاخرت عذاب عظیم ایسے ظالموں کے لیے دنیا کے اندر بھی رسوائی ہے دنیا کے اندر بھی ذلت ہے دنیا کے اندر بھی اللہ کا عذاب آئے گا دنیا کے اندر بھی اللہ کے عذاب سے دوچار ہوں گے وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور پھر آخرت میں ایسے ظالموں کے لیے دردناک عذاب بڑا بھیانک عذاب آنے والا ہے اللہ نے اس آیت کریمہ کے اندر بیان فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ اللہ نے کہا ظالم ہے وہ آدمی ظلم کرنے والے ہیں وہ لوگ جو بندوں کو اللہ کے بندوں کو اللہ کے گھروں سے روکتے ہیں اللہ کے گھروں کے اندر اللہ کے ذکر ہونے سے روکتے ہیں اور اللہ کے گھروں کو توڑنے کی فکر کرتے ہیں اللہ کے گھروں کو مسمار کرنے کی سوچتے ہیں اللہ کے گھروں کو منہدم کرنے کے بارے میں سوچتے ہیں اللہ کے گھروں کو شہید کرنے کے بارے میں سوچتے ہیں اللہ نے ایسے لوگوں کو ظالم کہا اور ایسے لوگوں کو ظالم کہنے کے ساتھ ساتھ اللہ نے کہا لہم فی الدنیا خزی ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم نہ صرف دنیا کے اندر یہ ذلیل ہوں گے یہ رسوا ہوں گے ذلت ان کے اوپر چھائی جائے گی اللہ کے عذاب سے دوچار ہوں گے بلکہ اللہ نے کہا ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم آخرت کے اندر بھی انہیں دردناک عذاب آئے گا میرے وہ بھائیو سن لو اے ظالمو سن لو جن لوگوں نے اللہ کے گھروں کا کھلواڑ کیا ہے یا کر رہے ہیں یا کرنے کی سوچ رہے ہیں اللہ کی اس آیت کریمہ کو پڑھو ذرا سوچو اے میرے وہ ظالم بھائیو تم اللہ کے گھروں کے ساتھ اللہ کے گھر کو گراتے ہوئے نہ تمہارے ہاتھ کانپتے ہیں نہ تمہارے پیر لرستے ہیں نہ تمہاری زبانیں ترستے ہیں نہ تمہارے دل کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے نہ تمہارے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہوتا ہے میرے ظالموں
تم ہے تم نے کیسا کس تمہارا دل کیسا گوارا کیا تمہارے ہاتھ کیسے گوارا کرتے ہیں تمہارے قدم کیسے گوارا کرتے ہیں تمہارا دل کیسے سوچتا ہے تمہاری زبانیں کیسی کھلتی ہے تمہارا قلم کیسے اٹھنا چاہتا ہے اللہ کے گھر کی بے حرمتی کرتے ہوئے اللہ کے گھروں کو گراتے ہوئے اللہ کے گھروں کو شہید کرتے ہوئے اللہ کے گھروں کو مسمار کرتے ہوئے کیا تمہیں اللہ کا ڈر نہیں ہوتا کیا تمہیں اللہ کے عذاب پہ خوف نہیں ہوتا کیا اللہ کے قدرت کا تمہیں اندازہ نہیں کیا اللہ کے عذاب کا تمہیں اندازہ نہیں اور ظالموں یاد رکھو اللہ نے چاہا تو تمہارے اوپر ابابیل کو بھیج سکتا ہے ظالموں تمہاری تاریخ پرانی ہے اگر تمہاری تاریخ تم سننا چاہتے ہو تو آ جاؤ کبھی ہم تمہاری تاریخ تمہارے سامنے کھول کر رکھ دیں گے ظالموں تم نے اللہ کے گھروں کی بے حرمتی کی یاد رکھو اللہ تعالیٰ تمہارے گھروں کو ویران کر دے گا تمہارے گھروں کو برباد کر دے گا تمہارے گھروں کو برباد کر دے گا تمہارے گھروں کو قبرستان بنا دے گا اللہ کی قدرت کے ساتھ تم کھلواڑ کر رہے ہو کیا تمہیں معلوم نہیں کیا تم نے سورۃ الفیل نہیں پڑھی اللہ نے کہا الم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول ابراہ آیا تھا کعبۃ اللہ کو ڈھانے کی نیت سے آیا تھا کعبۃ اللہ نے ڈھایا بھی نہیں لیکن اللہ نے اس کا کیا حشر کیا قیامت کی صبح تک ابراہ کا حشر سورۃ الفیل کے اندر بیان کیا گیا لیکن تم ہو کہ ابراہ کی اولاد بن کر ابراہ کی تاریخ کو دہرانا چاہتے ہو لیکن افسوس یہ ہے کہ تم کلمہ گو مسلمان ہو لیکن افسوس یہ ہے کہ تم کلمہ گو مسلمان ہو تمہیں مسلمان کہتے ہوئے بھی ہماری زبان ترستی ہے تمہارے نام کے ساتھ مسلمان لکھتے ہوئے بھی ہمارے قلم ترس رہے ہیں ہمارے ہاتھ کانپ رہے ہیں کہ تمہیں کس زبان سے ہم اپنا مسلمان بھائی کہیں تم اللہ کے گھروں کو ڈھاتے ہوئے تمہیں شرم محسوس نہیں ہوتی لیکن ہم ہیں کہ انصاف کے تقاضے کو سامنے رکھتے ہوئے تمہیں اپنا مسلمان بھائی کہتے ہیں میرے بھائیوں ابراہ صرف سوچا تھا اللہ نے اسے ایسا نیست و نابود کر دیا کہ ابابیل جس کی کوئی حیثیت نہیں ایک چھوٹا سا پرندہ لیکن اس کے لا اور لشکر کو تباہ اور تاراج کر کے رکھ دیا اللہ کی قدرت میں آج بھی کمی نہیں اللہ کی عظمت میں آج بھی کمی نہیں وہی اللہ ہے جس نے کعبۃ اللہ کے موقع پر ابراہ کے لشکر کو ختم کر دیا تھا آج بھی وہی رب العالمین ہے اگر آج اللہ تعالیٰ چاہے تو تمہارے گھروں کے اوپر بھی ابابیل کے ذریعے تمہیں نیست و نابود کر دے گا تمہیں زمین میں دفن کر دے گا تمہاری بیویاں بیوہ ہو سکتی ہیں تمہاری اولاد یتیم ہو سکتی ہے تمہارے مال و دولت کے خزانے لوٹ سکتے ہیں تم رات و رات اللہ کے عذاب سے ختم ہو سکتے ہو چند سیکنڈوں کے اندر اللہ تعالیٰ تمہیں ایسے عذاب کے اندر مبتلا کرے گا کہ رہتی دنیا تک ساری انسانیت کے لیے تم نشان عبرت بن جاؤ گے جیسے فرعون نشان عبرت بنا جیسے ابراہ نشان عبرت بنا اسی طرح اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمہیں بھی نشان عبرت ایسے بنائے گا کہ کبھی پھر دنیا کے اندر کوئی کلمہ گو مسلمان اپنی غلط نگاہوں کو اللہ کے گھروں کے سامنے اٹھاتے ہوئے بھی اس کی نگاہیں ختم ہو سکتی ہیں اور اس کے اندر ایک ایسا ڈر اور خوف پیدا ہو جائے گا کہ اللہ کے گھر کی عظمت اس کے اندر بیٹھ جائے گی اور ہم تو آج بھی تمہارے حق میں دعا کرتے ہیں اور آج بھی کہتے ہیں کہ دشمنوں دشمنی کی حدیں پار نہ کرو دشمنوں عصبیت کے اندر مبتلا ہو کر اللہ کے گھروں کے ساتھ کھلواڑ نہ کرو آؤ مل بیٹھ کر بات کرتے ہیں آؤ تمہارے کون سے ایسے مسائل ہیں آؤ کون سے ایسی گچیاں ہیں جن کو ہم نہیں سلجھا سکتے ہیں آؤ ہم تو کہتے ہیں کہ ہماری نماز وہی ہے جو کعبۃ اللہ کا امام پڑھاتا ہے ہماری نماز وہی ہے جو مسجد نبوی کا امام پڑھاتا ہے ابھی حج کے ایام ختم ہوئے ہیں لاکھوں کی تعداد نے ساری دنیا کے لوگوں نے بھی دیکھا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے ماننے والے بھی آئے تھے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے ماننے والے بھی آئے تھے امام مالک رحمت اللہ علیہ کے ماننے والے بھی آئے تھے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے ماننے والے بھی آئے تھے ساری دنیا کے مسلمان آئے تھے انہوں نے دیکھا کہ وہاں کا امام رفع الدین بھی کرتا ہے وہاں کا امام سینے پر ہاتھ بھی باندھتا ہے وہاں کا امام آمین بھی کہتا ہے وہاں کا امام درس قرآن دیتا ہے وہاں کا امام درس حدیث دیتا ہے وہاں کا امام سب درست کرواتا ہے وہاں کا امام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتا ہے وہاں کا امام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتا ہے اگر تمہیں
اسی قدر اگر اہل حدیثوں سے مسلک اہل حدیث کے ماننے والوں سے مسلک اہل حدیث کے پیروکاروں سے دشمنی ہے تو پھر کیوں جا رہے ہو حج کو, کیوں جا رہے ہو کعبۃ اللہ کو, کیوں جا رہے ہو مسجد نبوی علیہ الصلوۃ والسلام کو؟ ہم نے دیکھا, اپنی آنکھوں سے دیکھا, اپنے ساتھ رہتے ہوئے دیکھا, تمہاری عورتیں بھاگتی ہوئی دوڑتی ہوئی کعبۃ اللہ میں نماز پڑھنے کے لیے آ رہی تھی, تمہاری عورتیں بھاگتی ہوئی دوڑتی ہوئی مسجد نبوی کے اندر تمہارے کہنے کے مطابق 40 نمازیں جماعت کے ساتھ ادا کرنے کے لیے بھاگتی اور دوڑتی ہوئی آ رہی تھی. اس میں بوڑھی بھی تھی, جوان بھی تھی, عورتیں بھی تھے, مرد بھی تھے, تمہارے علماء بھی تھے. لیکن کیا بات ہے کہ جب یہی معاملہ یہاں ہندوستان کے مساجد اہل حدیث میں ہوتا ہے, یہاں مساجد اہل حدیث کے اندر ہماری مائیں, ہماری بیٹیاں, ہماری بیویاں, ہماری بہنیں یہاں نماز ادا کرنے کے لیے آتی ہیں, جمعہ پڑھنے کے لیے آتی ہیں, تراویح پڑھنے کے لیے آتی ہیں, یا عام نمازیں پڑھنے کے لیے آتی ہیں, تو پھر تمہیں یہ مسجدیں, ان مسجدوں کے ساتھ تمہاری دشمنی کا کیا معاملہ ہے؟ تمہاری تاریخ بڑی پرانی ہے, وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں تمہاری تاریخ کو یہاں کھول کر رکھ دوں. لیکن یاد رکھو, اللہ کا عذاب ضرور آئے گا, اور ایسا گھنونا عذاب آئے گا کہ تم ساری دنیا کے لیے عبرت بن کر رہ جاؤ گے. لیکن آخر میں کہتے ہوئے چلوں کہ تم نے ہندو پور کی مسجد کی تعمیر کو رکا دی, تم نے گرم کنڈا کے اندر علماء اہل حدیث کے ساتھ جو کھلواڑ کیا اور وہاں تعمیر کی جانے والی مسجد کے ساتھ جو کھلواڑ کیا, الحمدللہ اہل حدیث نے بالکل اپنے امن و شانتی کو قائم اور دائم رکھتے ہوئے گرم کنڈا کی مسجد کو بھی ہندوستان کی عدالت کے ذریعے مقدمہ جیت کر اس کو آباد کر دیا. تم نے بہت سارے مساجد کو صرف اسی ضلع کے اندر 8 سے 6 8 مسجدوں کو تم نے ظلم و ستم اس کے اوپر ڈھایا تھا. حضرات, مدن پلی کی مسجد جہاں صبح میں اس کا افتتاح ہونے والا تھا, اس کو ان لوگوں نے ڈھا دیا اور جلا دیا, اور آج تک وہاں مسجد بننے میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں 2009 سے. گنٹور کی مسجد, وہاں ظالموں نے مسجد کو رکا دیا بننے سے, اور آج تک وہاں کے لوگوں کو پریشان کر رکھا ہے. گرم کنڈا, ہندو پور, منگل پیٹ, تروپتی, اننت پور اور نہ جانے کن کن مقامات پر. لیکن ابھی جو تازہ واقعہ چل رہا ہے, یہ تمام واقعات سوشل میڈیا نہیں تھا, ویب سائٹ سوشل میڈیا نہیں تھا, فیس بک نہیں تھا, واٹس ایپ نہیں تھا, اس لیے ان ظالموں کا ظلم, ان ظالموں کی زیادتیاں چھپ کر تھی دنیا انسانیت کے سامنے. لیکن پندرہ ستمبر کا واقعہ جو واقعہ ہے, اس ماہ کا جو واقعہ 15 تاریخ کا واقعہ ہے, پلمنیٹ جو ضلع چتور کے اندر آتا ہے, یہاں کی تاریخ بھی بڑی عجیب تاریخ ہے. انہوں نے خود اپنی زبان سے اعتراف کیا, مختلف ویڈیوز روزانہ آ رہے ہیں, دیکھیے آپ دیکھ سکتے ہیں, میں کوئی غلط بات نہیں کہہ رہا ہوں. آج سے 2.5 سال پہلے رمضان کے اندر اہل حدیث نوجوانوں کو انہوں نے ایک ایک کو مسجد کے اندر بلایا, بات کرنے کے بہانے سے اپنی مسجد میں بلایا, اور ایک ایک کو ایسا بری طرح مارا, بری طرح پیٹا, لہو لہان کر دیا, کسی کو بالکل لاچار کر دیا, اور نہ جانے ان کے ظلم کی زیادتیاں ختم نہ ہوئی. لیکن رمضان کے ابتدائی مرحلے کے اندر جا کر پولیس اسٹیشن میں غلط رپورٹیں لکھا کر ان معصوم نوجوانوں کو, جن میں علماء بھی شامل ہے, رمضان کے ان ابتدائی ایام میں جیل کی سلاخوں کے پیچھے انہیں رکھا, اور الحمدللہ 2.5 سال کی قید و کاوش سے مقدمہ لڑ کر ان نوجوانوں کو ساتھ دینے والوں نے ساتھ دیا. اللہ تعالیٰ انہیں خوش و قرم رکھے جن لوگوں نے ان نوجوانوں کا ساتھ دیا اور بالکل ڈٹ کر مقدمہ لڑا, اور جب جیت کر قانونی کاروائی کر کر مکمل طور پر قانونی کاروائی کے بعد عدالت سے فتح یابی کے بعد ان لوگوں نے مسجد بنانا شروع کیا. آپ نے دیکھی ہوگی تصاویر, مسجد بالکل قریب ختم ہے, لیکن ان ظالموں نے گیا اور گرایا, اور آج کہتے ہیں کہ یہ مسجد مسجد نہیں تھی. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ تم نے کہا کہ عمارت کے اندر ممبر اور محراب نظر آ رہا ہے, تمہاری اپنی زبانوں سے تم نے اقرار کیا, لیکن تمہیں گراتے ہوئے جے سی پی لے جا کر جے سی پی کے ذریعے تمہیں گرایا, اور تم کہتے ہو, بعد میں کہتے ہو کہ بلدیہ والوں نے گرایا. ظالموں سنو, بلدیہ والے اتنے بزدل نہیں ہیں, یہ وہ تو قانونی کاروائی کرتے ہیں, پہلے نوٹس بھیجتے ہیں. ہمارا ہندوستان اتنا گئے گزرا ہندوستان نہیں, اگرچہ کہ ہندوستان کے بہت سارے مسائل ہیں, لیکن اس کے باوجود ہندوستان کے حکومت کے قوانین ہیں کہ جب بھی کوئی بھی عمارت غیر قانونی بنتی ہے تو
پہلے نوٹس بھیجی جاتی ہے اور وہ دن میں اپنی نوکری ادا کرتے ہیں نہ کہ رات کے 2 بجے نہ رات کے 3 بجے ظالموں تم نے گیم کھیلا تم نے کھیل کھیلا اور تم نے اپنے ہاتھوں سے مسمار کیا اور تم حکومت کو بدنام کرنا چاہتے ہو نہیں یاد رکھو دنیا دیکھ رہی ہے میرے بھائیو ہم ان تمام احباب کا اس موقع پر شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں جن احباب نے مسجد کے شہید ہونے کے بعد مختلف مقامات سے مختلف صوبے جات سے وہاں کا سفر کیا وہاں کا دورہ کیا اور حق اور حقیقت کو جاننے کی کوشش کی اور حقیقت کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی ہم جمعیت اہل حدیث کی جانب سے صوبے آندھرا کی جانب سے صوبے تلنگانہ کی جانب سے اور سارے ہندوستان ہی نہیں بلکہ ساری دنیا کے سلفی لوگوں سلفی جماعت کی جانب سے ان تمام کا شکریہ ادا کرتے ہیں اگرچہ کہ وہ اپنے نہیں تھے لیکن اس کے باوجود انہوں نے حقیقت کو واضح کرنے کے لیے گئے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں خیر و برکت سے مالا مال فرمائے لیکن اس کے ساتھ ساتھ 1-2 منٹ کے اندر میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کہاں گئی ہوں مسلم تنظیمیں کہاں گئی ہوں مسلم جماعتیں کہاں گئی ہوں مسلم تحریکیں جن کا کہنا صبح شام یہ کہنا ہے کہ ہم مسلمانوں کے لیے جیتے ہیں ہم اسلام کے لیے جیتے ہیں ہم اسلام کے قلعوں کی رکھوالی کے لیے جیتے ہیں کیا تمہارے حصے میں صرف 1 بابری مسجد کا کیس ہے کیا تمہاری ذمہ داری صرف 1 بابری مسجد کا ہے میں ہم جانتے ہیں آج سے 26 سال پہلے بابری مسجد شہید کی دشمنوں نے شہید کی ہم آج بھی اس کے غم میں شریک ہیں آج بھی اس کے حق میں دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ الہ العالمین پھر سے وہاں بابری مسجد بن جائے اور انصاف کا بول بالا ہو ظالموں کو ان کے جرم کی سزا ملے لیکن کیا مدن پلی کی مسجد مسجد نہیں پلمنیر کی مسجد مسجد نہیں منگل پیٹ کی مسجد مسجد نہیں کیا حیدرآباد کی مسجد مسجد نہیں کیا تالاب کٹے کی مسجد مسجد نہیں کیا تمہاری نگاہوں میں گورم کنڈا کی مسجد مسجد نہیں کیا ہندو پور کی مسجد مسجد نہیں کیا صرف بابری مسجد ہی تمہارے حق میں آئی ہے کہ 26 سال سے تم کیس لڑ رہے ہو اور کہہ رہو کہ ہم مسلم پرسن اللہ کے ذمہ دار ہیں کیا صرف تمہیں طلاق کے مسائل کیا صرف بابری مسجد ہی کے مسائل کے لیے تم اپنا سب کچھ ٹھیکہ لے کر بیٹھے ہو میں ذمہ داران مسلم پرسن اللہ سے کہنا چاہتا ہوں کل بھی ہم تمہارے ساتھ تھے آج بھی ہم تمہارے ساتھ رہیں گے ملت کے اتحاد کے لیے ملت کے شیرازہ بکھرنے سے بچانے کے لیے ملت کے اتفاق کے لیے طلاق کا مسئلہ حکومت ہند کے اعتبار سے ہمارے حق میں تھا لیکن ہم نے اپنے موقف کو واضح کرتے ہوئے مرکزی جمعیت صوبائی جمعیت شہری جمعیتیں ضلعی جمعیتیں ہم نے کہا ہمارا موقف تو یہ ہے لیکن اتحاد امت کے لیے ہم مسلم پرسن اللہ کے ساتھ ہیں تمہارے اجلاسوں میں ہم شریک رہے ہمارے اجلاسوں میں ہم تم کو شریک کرتے رہے لیکن کیا کہیں تمہارا فقیہ العصر کہتا ہے تمہارا فقیہ العصر کہتا ہے تمہارا مجدد دین کہتا ہے تمہارا مسلم پرسن اللہ کا ایک ذمہ دار کہتا ہے کہ تشدد کی وجہ سے ہوا عصبیت کی وجہ سے ہوا سنو اگر عصبیت کی وجہ سے ہوتا تشدد اگر اہل حدیث میں ہوتا تو آج یہ معاملہ نہیں ہوتا بتاؤ تو صحیح تاریخ ہندوستان کی تاریخ کے اندر بتاؤ چلو اس جنوب کی تاریخ کے اندر بتاؤ کہ کہیں اہل حدیث نے کسی ایک حنفی کے کسی ایک تبلیغی جماعت کے کسی ایک جماعت اسلامی کے کسی ایک بریلوی کی کسی ایک دوبندی کی مسجد کے اوپر قبضہ کیا ہو یا کسی کی مسجد کی ایک اینٹ نکالا ہو یا کسی کے امام کے ساتھ کھلواڑ کیا ہو تم نے اماموں کو مارا تم نے قرآنوں کو جلایا تم نے حدیث کی کتابوں کو جلایا تم نے اماموں کو گالی گلوچ کیا جب تم سے کہنے والوں نے کہا کہ بھائی مسجد کو تم لاکھ تو ڈال رہے ہو قرآن کا ادب احترام کرو تم نے قرآن کو اٹھا کر روڈ پر پھینکا پٹرول ڈالا آگ لگایا اب ہم کیا کہیں اگر یہی کام کوئی غیر مسلم کیا ہوتا تو ہمارا روڈ پر جانے والا نوجوان احتجاجی جلوس لے کر نکلتا جس کو قرآن سے کوئی تعلق نہیں مسجد سے کوئی تعلق نہیں لیکن تم ہو کیا آر ایس ایس کا کام تم کر رہے ہو ابراہ کا کام تم کر رہے ہو اور تم قرآن کو جلاتے ہو حدیث کو جلاتے ہو امام کو مارتے ہو اور تو پھر تمہاری ظلم کی تاریخ اس قدر ہے کہ نہ صرف تم نے اہل حدیث اماموں کو مارا بلکہ تمہارے خود ائمہ جب تمہاری مساجد میں درس قرآن شروع کیا تو تم نے انہیں بھی مارا ظالموں تمہیں قرآن سے اس قدر نفرت کیوں ہے حدیث سے اس قدر دشمنی کیوں ہے
اہل حدیث کے مساجد سے ائمہ مفسرین سے اس قدر دشمنی کیوں ہے؟ تم ذرا غور کرو، یاد رکھو اللہ کا عذاب دور نہیں، اللہ کا عذاب دور نہیں، اللہ کا عذاب ضرور آئے گا. آخر میں میں ان تمام مسلم تحریکات کو، ان تمام مسلم تنظیموں کو اس بات کی دعوت فکر دے رہا ہوں کہ تم اتحاد کی بات تو کرتے ہو، اتحاد کا نعرہ تو لگاتے ہو، تمہارا قلم بہت جلد اٹھتا ہے مملکت سعودی عربیہ کے تعلق سے یا کسی اور مسلک کے تعلق سے، لیکن جب تمہارے اپنے اتنے ظلم کرتے ہیں، ظلم کے پہاڑ توڑتے ہیں، تو نہ تمہارا قلم اٹھتا ہے، نہ تمہاری زبان اٹھتی ہے. تمہارے قلم کو کیا ہو گیا کہ تمہارے ہاتھ ٹوٹ گئے، کہ تمہاری زبانیں گونگی ہو گئی، کہ تمہارا قلم رک گیا، یا تمہارے قلم کی سیاہی ختم ہو گئی کہ تمہارے اندر الفاظ نہیں، یا پھر تم بزدل بن چکے ہو کہ تمہارے اندر انصاف نہیں؟ مملکت سعودی عربیہ کے بارے میں صفحات کے صفحات لکھ کر تم خراب کرتے ہو، لیکن یہاں تمہارے اپنے مسجدوں کو گرا رہے ہیں، ڈھا رہے ہیں، ایک لفظ، ایک لفظ نہ تمہارے قلم سے نکلتا ہے، نہ تمہاری زبان سے نکلتا ہے. میڈیا تمہیں کیا ہو چکا ہے؟ تم تو دیکھ رہے ہو انصاف، انصاف کا نام لینے والے، تم بھی انصاف کا قوقون اور قرابہ کر رہے ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی دولت سے سرفراز کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو مسجدوں کو آباد کرنے والا بنائے، مساجد کی حفاظت کرنے والا بنائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواب ملک الرؤوف الرحیم ورب الحکیم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.